بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم الهمني رشدي واعذني من شرور نفسي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب زدني علما، امين يا رب العالمين. سورہ کہف کے 10 رکوع ہم کل پڑھ سکے تھے، آج انشاءاللہ اللہ کے نام سے 11ویں رکوع سے متعلق آغاز کریں گے. اس 11ویں رکوع میں ذکر ہے ذوالقرنین کا. میں نے عرض کیا تھا کہ 3 سوالات یہود نے پوچھے تھے امتحان کی غرض سے، اور یہ پٹی پڑھائی تھی انہوں نے قریش مکہ کو کہ اپنے نبی سے ذرا پوچھو یہ سوال، روح کی حقیقت کیا ہے، اصحاب کہف کون تھے اور ذوالقرنین کون تھے. روح کے بارے میں جو سوال ہے اس کو ڈسکس کیا گیا سورہ بنی اسرائیل میں. اصحاب کہف کا واقعہ ہم سورہ کہف کے شروع میں پڑھ چکے ہیں، اور اب سورہ کہف کے آخری حصے میں ذوالقرنین کی حقیقت، وہ کون تھے اور کیا ان کی تفصیلات ہیں، وہ یہاں پر اس رکوع میں بڑی وضاحت سے آئے گی. یہ دو اصل میں دو انتہائی جو صورتیں ہو سکتی ہیں کسی بندہ مومن کے لیے. ایک شکل یہ ہے کہ وہ انتہائی مجبور ہو، لاچار ہو، اور کوئی جبر ہو اس کے اوپر، جیسے کہ اصحاب کہف کا معاملہ تھا. بادشاہ نے انہیں چیلنج کر دیا تھا کہ واپس آؤ اپنے دین میں، ورنہ تمہارے سر قلم کر دیے جائیں گے. پورا معاشرہ ان کے خلاف، پورا نظام ان کے خلاف، وہ چند نوجوان، لیکن اللہ نے انہیں ایمان کی دولت سے نوازا تھا اور انہیں یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ بچانے والا ہے، وہ راستہ نکالنے والا ہے، توکل اللہ. تو کیسے اللہ نے ان کے لیے راستہ نکالا، اس کی تفصیل ہے جو ہم پڑھ چکے اس کے آغاز میں. دوسری انتہائی شکل یہ ہے کہ ایک بندہ مومن جو ہے اس کے پاس اختیارات ہوں، دنیا میں وسائل ہیں، اسباب ہیں، اختیار ہے، بادشاہت ہے، اور پھر بھی وہ اس دنیا میں اللہ کا بندہ بن کر رہے. اس کی بڑی بڑی فتوحات بھی ہوں تو وہ یہ نہ کہے کہ میں نے یہ کیا اور میری یہ اچیومنٹس ہیں اور میرا ہنر، میری صلاحیت، بلکہ وہ یہ کہے کہ یہ سب رب کی عطا ہے. یہ ہیں دو انتہائی صورتیں جو ہو سکتی ہیں بندہ مومن کے لیے. ایک ایکسٹریم پر اصحاب کہف تھے، کمزوری، لاچاری، بے بسی کی آخری انتہا، اور دوسری مثال ذوالقرنین کی آتی ہے کہ اللہ نے انہیں وہ کچھ دیا تھا کہ شاید ہی کسی اور کو دیا ہو، اور پھر بھی وہ اللہ پر توکل کرنے والے اور اسی پر یقین اور بھروسہ کرنے والے تھے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذِلْقَرْنَيْنِ، اے نبی آپ سے یہ پوچھتے ہیں ذوالقرنین کے بارے میں. قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا، ان سے کہہ دیجئے کہ میں تلاوت کرتا ہوں، تمہیں پڑھ کر سناتا ہوں اس کے کچھ احوال، ان کی سرگزشت. اِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ، ہم نے تمکن عطا فرمایا تھا انہیں ذوالقرنین کو اس زمین میں، غلبہ اور اقتدار عطا کیا تھا. و
وَآتَيْنَاهُ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا، اور ہم نے انہیں ہر قسم کی اسباب و وسائل سے بہرہ مند کیا تھا۔ دنیا کے اس وقت جو بھی اسباب و وسائل تھے وہ سب ان کے پاس تھے۔ یہ شخصیت تاریخی اعتبار سے، اگرچہ بعض علماء ایک دور میں یہ سمجھتے رہے کہ شاید یہ سکندر اعظم ہو، اس لیے کہ فتوحات کا تذکرہ ہے، ان کی مہم جو ہے ایک مغرب کی طرف، پھر ایک مشرق کی طرف، ایک شمال کی طرف، فتوحات کا بڑا وسیع دائرہ۔ لیکن پچھلی صدی میں بعض محققین نے، مسلمان محققین نے اس پر جو ریسرچ کی ہے وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ ایران کا بادشاہ ہو گزرا ہے سائرس یا کیخورس، اور وہ ایک بہت نیک اور عادل بادشاہ تھا، اور بنی اسرائیل کے ساتھ اس کا تعلق یوں بھی جڑتا ہے بنی اسرائیل کی تاریخ سے کہ جب بنی اسرائیل بخت نصر کی قید میں تھے سن 600 قبل مسیح میں، عراق کا بادشاہ بخت نصر جو اس نے حملہ کیا تھا یروشلم پر، لاکھوں کو قتل کیا اور لاکھوں کو لے گیا تھا اپنے ساتھ اسیر بنا کر، قیدی بنا کر، تو وہاں سے رہائی دلانے والا انہیں جو ہے وہ یہ سائرس اور کیخورس، اور ذوالقرنین اس کا لقب تھا اس لیے کہ اس نے اپنے تاج میں دو سینگ لگا رکھے تھے، اور یہ اصل میں سمبل اس بات کا تھا کہ اس نے پارس اور میڈیا، ایران کے دو حصے تھے پارس اور میڈیا، الگ الگ ریاستیں تھیں، ان دونوں کو ایک کیا اور دونوں کے اوپر پھر اس کی حکومت قائم ہوئی، تو یہ دو سینگ گویا کہ اس کا سمبل تھے۔ تو ذوالقرنین کا مطلب ہے دو سینگوں والا، لفظی ترجمہ، تو یہ بھی ایک گویا کہ لنک مل گیا کہ یہ وہی شخص ہے، اور شاید کسی نبی کی تعلیمات کے زیر اثر وہ ایمان کی دولت سے بہرہ مند ہو چکا تھا۔ چنانچہ وہاں پر اس نے ان کو وہاں حملہ کیا عراق کے اوپر، اور وہاں ان عراقیوں کو شکست دی، اور بنی اسرائیل کو اجازت دے دی کہ اب یہاں سے جاؤ اور اپنے فلسطین میں آباد ہو جاؤ۔ تو یوں ان کا ایک تعلق بن جاتا ہے بنی اسرائیل کی تاریخ کے ساتھ بھی، اور اپنی جگہ یہ ایک ایسی شخصیت ہے کہ تاریخ میں ان کا نام جو ہے ایک نمایاں حیثیت پہ محفوظ ہے اور یاد کیا جاتا ہے۔ فاتبع سببا، ہم نے انہیں ہر قسم کے اسباب و وسائل سے بہرہ مند کیا تھا، تو فاتبع سببا، تو وہ ایک مہم کے لیے روانہ ہوئے، تیاری کی انہوں نے ایک مہم کی، حتی اذا بلغ مغرب الشمس، یہاں تک کہ جب پہنچے اس جگہ پر جو سورج کے ڈوبنے کی جگہ ہے، وجدها تغرب في عين حمئة، تو پایا سورج کو ڈوبتے ہوئے ایک سیاہ پانی کے اندر یا دلدلی ندی کے اندر، اندازہ یہ ہے کہ وہ بحر روم کے ساحل تک پہنچ گئے تھے، مغرب کی جانب فتوحات کرتے کرتے اور میڈیٹرینین کے بالکل ساحل پر پہنچ گئے، اور وہاں پر ظاہر بات ہے کہ جب سمندر میں سورج غروب ہوتا ہے تو یوں لگتا ہے کہ پانی کے اندر اتر گیا ہے، کالے پانی کے اندر جیسے کہ وہ سورج اتر گیا۔ وَوَجَدَ عِنْدَهَا قَوْمًا، اور پایا انہوں نے وہاں پر ایک قوم کو، قُلْنَا يَا ذَا الْقَرْنَيْنِ، ہم نے کہا کہ اے ذوالقرنین، اِمَّا أَن تُعَذِّبَ وَإِمَّا أَن تَتَّخِذَ فِيهِمْ حُسْنًا، چاہو تو تم ان کو سزا دو اور چاہو تو ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرو، یعنی جو بھی قوم تھی اس پر فتح عطا کی اللہ نے، اور اب ان کے پاس اختیار ہے اس قوم کے ساتھ جو چاہیں سلوک کریں، تو چاہو تو ان کو سخت ترین سزا دو اور چاہے ان کے ساتھ اس نے سلوک کرو۔ قال اما من ظلم فسوف نعذبه، کہنے لگے کہ جو بھی ان میں بے انصاف ہوگا، ظلم کرنے والا، زیادتی کرنے والا ہوگا، تو ہم اس کو سزا دیں گے بہت سخت۔ ثم يرد الى ربه، اور پھر وہ لوٹا دیا جائے گا اپنے رب کی جانب، فيعذبه عذابا نكرا، اور پھر وہ اسے سزا دے گا بہت ہی بری سزا، اصل سزا تو وہاں پر ملے گی۔ اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ اللہ پر، آخرت پر یقین رکھنے والے تھے۔ وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا، اور جو کوئی ایمان لایا اور جس نے اچھے عمل کیے، نیک کام کیے، فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَى، تو اس کے لیے جو بدلہ ہے وہ بہت عمدہ ہے اللہ کے ہاں، وَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا، اللہ کے ہاں تو عمدہ اس کو بدلہ اور جزا ملے گی، ہم بھی اس کے ساتھ آسان معاملہ کریں گے، اگرچہ وہ مفتو ہیں، ہم فاتح ہیں، وہ ہمارے غلام کی حیثیت ہے، لیکن ان میں جو اصحاب ایمان ہوں گے ان کے ساتھ ہم نرم معاملہ کریں گے۔ ثم اتبع سببا،
پھر تیاری کی انہوں نے ایک اور مہم کی، سامان فراہم کیا، حتی اذا بلغ مطلع الشمس، یہاں تک کہ جب وہ پہنچے ہیں سورج نکلنے کی جگہ، اس سے اندازہ ہوا کہ اب مشرقی سائڈ پر ان کی اب یہ مہم جوئی ہے. ایران سے مشرق میں آپ دیکھیں گے تو یہ بلوچستان کا علاقہ ہے. وجدھا تطلع علی قوم، تو پایا کہ وہ سورج نکلتا ہے ایک ایسی قوم پر، لم نجعل لہم من دونہا سترا، کہ جن کے لیے ہم نے آفتاب سے کوئی آڑ نہیں بنائی، کوئی حجاب نہیں رکھا. محسوس ایسے ہوتا ہے کہ وہاں پر جو گھر وہ بناتے تھے اس پر چھتیں نہیں ہوتی، کوئی بہت ہی پرانا ایک غیر مہذب قسم کا کوئی قبیلہ تھا جس کے پاس سے ان کا گزر ہوا، کہ وہ گھروں میں چھتیں بھی نہیں، آفتاب سے کوئی آڑ نہیں ہے ان کی، وہ براہ راست سورج کے زد میں رہتے تھے. کذالک اسی طرح ہوا، وقد احطنا بما لدیہ خبرا، اور ہم نے احاطہ کیا ہوا تھا ان کے حالات کا خبر کے اعتبار سے، یعنی ہم ان کے احوال سے خوب باخبر تھے. ثم اتبع سببا، پھر تیاری کی انہوں نے ایک اور مہم کی، یہ فتوحات کا سلسلہ جاری ہے. حتی اذا بلغ بین السدین، یہاں تک جب وہ پہنچے دو پہاڑوں کے درمیان. یہاں ڈائریکشن کا ذکر اگرچہ بظاہر نہیں ہے، پہلے مغرب پھر مشرق، اور اندازہ ہوتا ہے کہ اب جو ان کا یہ سفر تھا اور یہ جو مہم تھی یہ شمال کی جانب ہے، اس لیے کہ وہ پہاڑی سلسلہ ہے کوکیشیا کا، اور یہ سرحد ان کی ملتی ہے ایران کی روس کے ساتھ، اور وہ سارا پہاڑی علاقہ ہے، پہاڑی درے. وجد من دونہما قوما، تو ان پہاڑی سلسلوں سے ذرا ورے کچھ فاصلے پر پایا ایک ایسی قوم کو، لا یکادون یفقہون قولا، کہ جو کوئی بات بھی جو ہے وہ سمجھنے کا نام نہیں لیتے تھے، یعنی وہ اتنے جاہل اجڑ تھے اور ایسے کہ کچھ سمجھتے نہیں تھے، اور زبان ان کی بہت ہی غیر مانوس تھی. قالوا یا ذوالقرنین، بہرحال ذوالقرنین کو یہاں بھی اللہ نے فتح عطا فرمائی، اور وہاں کے لوگوں نے ایک درخواست کی، اپنی بات کسی طرح سمجھا دی ہوگی اگرچہ کمیونیکیشن گیپ تو تھا زبان کے اعتبار سے. کہا یہ کہ ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض، یاجوج اور ماجوج جو ہیں وہ فساد مچاتے ہیں زمین میں، خرابی کرتے ہیں. فہل نجعل لک خرجا، تو کیا ہم آپ کے لیے کوئی خراج معین کر دیں، سالانہ ہم آپ کو بڑی رقم عطا کرتے رہیں گے، خراج دیں گے. علی ان تجعل بیننا و بینہم سدا، اس شرط پر کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دیں، ایک آڑ بنا دیں کہ وہ ان دروں سے اس طرف نہ آ سکے. یہ کوئی بہت ہی یوں کہنا چاہیے کہ اونچے پہاڑوں کا سلسلہ تھا، اور اس میں کوئی ایک پہاڑی درہ تھا، اور اس طرف شمال سے جو ہیں وہ کچھ اقوام تھیں، یاجوج و ماجوج. یہ حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹوں میں سے یافس جو تھے ان کی اولاد بتائی جاتی ہے جو اس علاقے میں آباد ہوئی، گوگ بے گوگ ان کے نام جو آتے ہیں انجیل کے اندر آئے ہیں، تورات کے اندر آئے ہیں. اور یہ بڑے ہی لڑاکا قسم کے لوگ، اور وہاں سے جو ہے ادھر سی سرائے گوبی سے بھی جو طوفان اٹھا تھا آپ کو معلوم ہے بعد میں چنگیز خان ہلاکو، یہ بھی وہی نسلیں ہیں کہ جو ادھر آباد ہیں. اور یورپ کے بھی اوپر نارڈک جو ریسز ہیں ان کا تعلق بھی اسی سے ہے. تو یہ اقوام تھیں کہ جو وہاں پر تھیں، اور اس سے انہیں اندیشہ تھا کچھ کسی پہاڑی درے سے وہ اس طرف آ کر اور خوب لوٹ مار کر کے واپس چلے جاتے تھے، جو ان کا انداز تھا. تو کوئی آڑ بنا دیں آپ ہمارے لیے. قال ما مکنی فیہ ربی خیر، کہنے لگے کہ جو میرے رب نے جو کچھ میرے تصرف میں دے دیا ہے وہ بہت بہتر ہے، مجھے کسی خراج کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے مجھے سب کچھ دے رکھا. فَأَعِينُونِي بِقُوَّةٍ، ہاں تم میری مدد کرو قوت کے ذریعے، یعنی مین پاور کے ذریعے. یہ ایک بڑا کام ہے، اس کے لیے بہت افراد چاہیے، درکار. اجعل بینکم وبینہم ردما، میں تمہارے اور ان کے درمیان ایک موٹی دیوار جو ہے وہ تعمیر کر دوں گا. چائنا کے اندر جو دیوار چین بنی تھی اس کو بھی آپ ذہن میں رکھیے گا، وہ بھی اسی قسم کا مسئلہ تھا.
اس طرف سے جو ہے یہ اقوام آ کر اور شہروں کے اندر لوٹ مار کرتی تھی، دنگا فساد مچاتی، اس کو روکنے کے لیے انہوں نے بنائی. اور یہ سلسلہ جو ہے یہ کوکیشیا کا پہاڑی سلسلہ، یہاں پہاڑ بہت اونچے ہیں، تو وہاں غالباً کوئی ایک درہ ایسا تھا جہاں سے وہ آ سکتے تھے، ادروائز پہاڑوں پہ سے چڑھ کے آنا ممکن نہیں تھا. تو وہ اگر وہاں کوئی جیسے ہمارے ہاں ڈیم بنایا جاتا ہے، دائیں بائیں پہاڑ چل رہے ہیں اور بیچ میں ویلی ہے، اسی جگہ پر آ کر وہ تنگ ہو جاتی ہے، وہاں آپ اس کو دیوار کھڑی کر دیتے ہیں پانی کو روکنے کے لیے. تو لوگ جو آتے تھے وہ پہاڑوں کے درمیان سے، دروں میں سے، تو اس جگہ پر اس قسم کی ڈیم نما اگر کوئی دیوار کھڑی کر دی جائے تو پھر ان کا حملہ جو ہے اس سے ہم محفوظ ہو سکتے ہیں. یہ تھا سارا معاملہ. آتونی زبر الحدید، فرمایا کہ لا کر دو مجھے لوہے کے حدید کے فولاد کے تختے بڑے بڑے، حتی اذا ساوا بین صدفین، یہاں تک کہ جب برابر کر دیا پہاڑ کی دونوں پھانکوں کو، ان بڑے بڑے تختوں کو جوڑ جوڑ کر انہوں نے ایک دیوار سی بنا دی. قال انفخو، تو کہا کہ اب انہیں دھونکو، آگ سے خوب ان کو دہکاؤ. حتی اذا جعلہ نارا، یہاں تک کہ جب اسے سرخ انگارہ کر دیا، آگ بنا دیا، اتنا گرم کیا کہ وہ سارا لوہا جو ہے وہ سرخ انگارہ ہو گیا. قال آتونی افرغ علیہ قطرہ، فرمایا کہ لاؤ میرے پاس پگھلا ہوا تانبا کہ میں اس کو عید کے اوپر اڈھیل دوں. اوپر سے جو تانبا انہوں نے اڈھیلا ہے تو اب وہ ساری چادریں جو ہیں لوہے کی وہ مل کر ایک سالڈ وال بن گئی. فمستطاعوا ان یظہروا، اب ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا کہ وہ اس پر چڑھ سکے. ومستطاعوا له نقبا، اور نہ ہی ان کے لیے ممکن ہوگا کہ اس میں نقب لگائیں، سوراخ کر کے اس میں سے داخل ہو سکے. یہ اب بڑی مضبوط دیوار بن گئی. قال هذا رحمة من ربي، فرمایا کہ یہ میرے رب کی رحمت ہے، یہ جو کچھ کیا ہے اس میں میری کوئی اچیومنٹ نہیں، یہ ہے اصل میں ایمان. اسباب کے حوالے سے بات نہیں کی، یہ سب کچھ اللہ کی عطا ہے. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي جَعَلَهُ دَكَّا، تو جب آئے گا میرے رب کا وعدہ تو وہ اس کو برابر کر دے گا، ڈھا کر. ایک وقت آئے گا، ظاہر بات ہے ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. وَكَانَ وَعْدُ رَبِّي حَقًّا، اور میرے رب کا وعدہ جو ہے وہ سچا ہے. وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ، اور اس دن ہم چھوڑیں گے ان کو اور وہ آپس میں ایسے ٹکرائیں گے جیسے موجیں ہوتی ہیں. وَنُفِخَ فِي الصُّور، اب وہ دیوار ڈھہ جائے گی، وہ ڈھہ چکی ہے کیا ہے، لیکن قرب قیامت میں یاجوج ماجوج کا ایک فتنہ جو ہے وہ ظاہر ہونا ہے، اس پر انشاءاللہ کچھ گفتگو سورہ انبیاء کے اندر پھر دوبارہ اس کا ذکر آئے گا، وہاں پر کریں گے. وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ، اور اس دن ہم چھوڑ دیں گے ان کو کہ وہ ایک دوسرے سے موجوں کی طرح ٹکرائیں گے. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، اور پھونک دیا جائے گا سور میں. فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا، تو ہم جمع کریں گے ان سب کو اکٹھا کر کے. وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِّلْكَافِرِينَ عَرْضًا، اور ہم دکھائیں گے، پیش کریں گے جہنم کو اس دن کافروں کے سامنے، لے آئی جائے گی جیسے کہ پیش کیا جاتا ہے. الَّذِينَ كَانَتْ أَعْيُنُهُمْ فِي غِطَاءٍ عَن ذِكْرِي، کون کافر؟ وہ لوگ کہ جن کی آنکھوں پر پردہ پڑا رہا میری یاد سے. الفاظ پہ غور کیجئے، یہ اسباب جو دنیا عالم میں اسباب ہیں، یہ پردہ بنے رہے، اللہ کی طرف توجہ ہی نہیں ہوتی تھی، یہ پردہ ہے سب سے بڑا، اور یہ پردہ دجالی فتنے میں آ کے بہت دبیز ہو گیا. سارا معاملہ ہمارا جو ہے مادی ہے، مادی اسباب، مادی وسائل، اور وہ اس طریقے سے ہماری سوچ فکر کے اوپر حاوی ہیں کہ اس سے بیونڈ، کہ کوئی ان سے برتر قوت بھی ہے اصل میں اس کائنات کو چلانے والی، اور ہمیں جو کچھ اسباب اور علل کی دنیا میں نظر آ رہا ہے اس پر اصل کنٹرول کسی اور کا ہے، اس طرف توجہ ہوتی ہی نہیں، اور سارا ایمان ہمارا مادے پر اور وسائل. الذین کانت اعینہم فی غطاء عن ذکری وکانوا لا یستطیعون سمعا، اور وہ لوگ کے جو سننے کی استعداد سے محروم تھے، توجہ ہی نہیں کرتے تھے. افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء، کیا ان کافروں نے گمان کیا ہے کہ وہ میرے ہی بندوں کو میرے سوا اپنے لیے حمایتی اور کارساز بنا دیں گے؟
میرے ہی بندوں کو میرے مقابلے پر لا کر کھڑا کر دیا انہوں نے، فرشتوں کو انہیں شریک ٹھہرایا ہوا ہے، حضرت مسیح کو اللہ کا بیٹا بنا لیا، حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا لیا، میرے بندے، اور میرے مقابلے میں انہوں نے اپنا حمایتی اور کارساز سمجھ رکھا ہے۔ انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا، ہم نے تیار کی ہے جہنم کافروں کے لیے، مہمان نوازی کے لیے، ان کی ضیافت تباہ کے لیے۔ قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، اے نبی ان سے کہیے کہ کیا ہم بتائیں تمہیں وہ لوگ کے جو سب سے زیادہ خسارے میں ہیں اپنے عمل کے اعتبار سے، جو بہت محنت تو کرتے ہیں، بھاگ دوڑ کرتے ہیں، لیکن سب سے زیادہ خسارے میں۔ یہ اب حاصل ہے اس پوری صورت کا۔ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، یہ کون ہیں؟ جن کی ساری بھاگ دوڑ، ساری جد و جہد بھٹک کر رہ گئی اسی دنیا کی زندگی میں، وہ یہ دنیا کو حاصل کرنے کے لیے، یہاں کے مال و اسباب، یہاں کی دولت، یہاں کی کامیابیاں، ایک فیکٹری سے، اب ظاہر بات ہے کہ ایک فیکٹری لگا لی ہے تو آپ پھر بزنس میں پیچھے رہ جائیں گے، اگر آپ نے دوسری نہیں لگائی تو، دوسری سے ہے تو پھر آگے چار جب تک نہیں ہوں گی آپ کی تسلی نہیں ہوگی۔ ساری بھاگ دوڑ، سوچ بچار، غور و فکر، شب و روز صرف ایک کام کے لیے، دنیا دنیا دنیا، یہ ہیں وہ لوگ۔ اور یہ کیوں ہیں؟ یہ مادہ پرستانہ دور میں، آپ کو یہ پورا میڈیا یہ بتا رہا ہے، مستقبل کی فکر کرو، اس کے لیے انشورنس ہے، اس کے لیے 100 طریقے ہیں، فلاں اگر لوکیلٹی میں، اور فلاں اب جو اسکیم نئی آئی ہے اس میں اگر آپ کا پلاٹ نہیں ہے، کوٹھی نہیں ہے، تو پھر آپ نے دنیا میں جھک ماری ہے۔ جو کچھ ہے اس وقت میڈیا کے ذریعے ساری جو ہو رہی ہے، آپ کو معلوم ہے جو بھی پبلسٹی ہے اور ایڈورٹیزمنٹ ہے، اس کا حاصل کیا ہے؟ کنزیومر سوسائٹی میں ایک ایک چیز کو ایسے دکھایا جاتا ہے کہ یہ اگر آپ کے پاس نہ ہوئی تو آپ کی زندگی بے معنی ہوگی۔ کار، نئی سے نئی کار، پرانی کار میں دھکے کھا رہے ہو، کس زمانے میں پھر رہے ہو؟ لیز پہ موقع ہے تمہارے لیے بہترین کار حاصل کرنے کا، ٹھیک ہے، اس کے اندر حلال حرام کا مسئلہ اس کو چھوڑو، تمہیں دنیا میں کمپیٹ کرنا ہے۔ یہ ہے سارا چکر پوری اس وقت گلوب کے اوپر، ایک ہی فکر حاوی ہے، وہ یہ، وہ چاہے غیر مسلم ہو چاہے مسلمان۔ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، جن کی ساری بھاگ دوڑ، جد و جہد اسی دنیا میں گم ہو گئی۔ اور آگے پڑھیے، وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، اور وہ سمجھتے یہ ہیں کہ انہوں نے خوب کارگزاریاں کی ہیں، بڑی اچیومنٹس ہیں ان کی، فلاں صاحب چھابڑی سے انہوں نے کام شروع کیا اور اب دیکھیے ملینئر ملینئر ہیں، کھوکھے سے کام شروع کیا تھا، اب ان کی تجارت دیکھیے، اب وہ کتنی فیکٹریوں کے مالک ہیں، سبحان، یہ ہیں ہمارے لیے آئیڈیل رول ماڈل، کیا اچیومنٹس ہیں ان کی۔ یہ ہے سوچ مادہ پرستانہ، اور اس کا کلائمیکس ہے یہ آج کا دور، دجالی فتنے کا دور۔ اولئک الذین کفروا بآیات ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی رب کی آیات کا، اس کی قدرت کا، اس کی صفات کمال کا انکار کیا ہے اور مادے کو اس کی جگہ پر لے آئے ہیں، ولقائه، اور اس کی ملاقات کا بھی انکار کیا ہے۔ سیدھی سی بات ہے، جس شخص نے دنیا ہی کو اپنا مطلوب و مقصود بنا لیا، وہ لاکھ کہے کہ میں آخرت پر ایمان رکھتا ہوں، حقیقت کے اعتبار سے اس کا آخرت پر ایمان نہیں ہے، بلکہ وہ اس بات کو مانتا کہ بابر بیش کوش کی عالم دوبارہ نیست، اصل تو یہ فلسفہ ہے اس کا، زبان سے چاہے لاکھ کہے۔ تو ایسا شخص جس کے مطلوب و مقصود ہدف صرف دنیا کی زندگی ہے، وہ اصل میں آخرت کا منکر ہے، چاہے زبان سے نہ کہتا۔ فحبطت اعمالهم، تو اگر کچھ اچھے کام بھی کیے تھے انہوں نے، بظاہر خیرات دی تھی دارالعلوموں کو، چندے دیے تھے، کوئی ہسپتال کھول لیا تھا، کوئی سرائے قائم کر دی تھی، سب اکارت گئے۔ ولا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، ایسے لوگوں کے لیے قیامت کے دن ہم میزان بھی نصب نہیں کریں گے، قائم نہیں کریں گے، اس لیے کہ آخرت تم کا مطلوب مقصود تھی نہیں، دنیا ہی کو انہوں نے معبود کا درجہ دے لیا تھا۔ ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا، یہ بدلہ ہے ان کا جہنم، ان کے اس ناشکری اور اس انکار کی وجہ سے۔ واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا،
اور وہ جو انہوں نے میری آیات کو اور میرے رسولوں کو مذاق بنا لیا، اس کا مطلب یہ ہوا اللہ کی آیات بے معنی ہے. اگر دنیا ہی مطلوب و مقصود ہے تو یہ اصل میں آیات الہی کا ہم تبصر اڑا رہے ہیں، یہ صرف کچھ مقدس الفاظ ہیں جو کبھی کبھی پڑھ لینے کی ہیں، اس کے اندر نہ کوئی میسج ہے، نہ کوئی ہدایت ہے، نہ ہماری رہنمائی ہے، نہ اس کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا طرز عمل آج بعین ہی ہے، تو یہ مذاق نہیں ہے تو اور کیا ہے. اور رسولوں کا، رسولوں کی تو حاصل ہی یہ ہے، ان کی دعوت کا اصل منزل آخرت ہے، دنیا راہ گزر ہے، تم مسافر ہو، یہ امتحان گاہ ہے. تو گویا رسولوں کی بات بھی کہتے تو ہیں، رسولوں کو مانتے ہیں، لیکن سمجھتے ہیں مذاق ہی جو کچھ وہ کرتے رہے. یہ ہے ساری بحث کا حاصل. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ہاں اس کے برس وہ لوگ جو ایمان لائیں اور پھر ایمان کے عملی تقاضوں کو پورا کریں. تقاضا کیا ہے ایمان کا؟ اللہ پر توکل، اسباب پر نہ ہو توکل، بھروسہ اللہ کی ذات پر. اور اسی ایمان کا تقاضا یہ ہے، اصل دنیا، اصل گھر آخرت کا ہے، یہ نہیں ہے، اصل زندگی آخرت کی. کانت لہم جنات الفردوس نزلا، ان کے لیے ہیں وہ ٹھنڈی چھاؤں والے باغات، اور یہ جنت کی ساری نعمتیں بھی بطور نزول ہیں، ابتدائی ضیافت، ابتدائی مہمان نوازی کے طور پر ہیں. اس کے بعد جو کچھ ملنے والا ہے وہاں تک تو تمہاری سوچ کی اور تخیل کی رسائی نہیں ہے. خالدین فیہا لا یبغون عنہا حوالا، وہ رہیں گے انہی میں اور وہاں سے نہیں چاہیں گے بدلنا، تبادلے کی خواہش نہیں ہوگی کہ اب یہ جگہ ہم سے اکتا گئے، اب کوئی نظر نئی جگہ جائے. وہ جنت جو ہے وہ اتنی پرکشش ہے اور اس کے اندر نت نئے اللہ کی طرف سے انعامات اور تحفے جو ہیں کہ کبھی بھی یہ اکتائے گا نہیں. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، کہہ دو کہ اگر میرے رب کے کلمات یعنی اس کی قدرت کی نشانیاں، میرے رب کے کلمات کو قلم بند کرنے کے لیے سمندر سیاہی بن جائے، روشنائی بن جائے، لنفد البحر، تو یہ سمندر خشک ہو جائے گا، قبل ان تنفد کلمات ربی، یہاں تک کہ میرے رب کے کلمات پورے ہوں، اس سے پہلے پہلے. اس کی قدرت کی نشانیوں کو لکھنے پر آ جاؤ تو وہ سمندر کی سیاہی خشک ہو جائے گی. وہ رب، ولو جئنا بمثلہ مددا، اور اگرچہ ہم اس کے ساتھ اسی کی مانند ایک اور سمندر بھی ملا دیں. قل انما انا بشر مثلکم، یہ آخری آیت سورہ کہف کی، یہ بھی توحید کا ایک عظیم خزانہ ہے، جیسے سورہ کہف سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت تھی. قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، کہہ دیجئے کہ میں تو تمہارے جیسا ہی ایک انسان ہوں، ہاں میرے اوپر وحی کی گئی ہے میری جانب، اور اس وحی کا حاصل یہ ہے کہ انما الہکم الہ واحد، تمہارا معبود تو بس ایک ہی معبود ہے، عبادت کے لائق، بندگی کے لائق ایک ہی ہستی ہے، ایک ہی ذات ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ، تو جو کوئی امیدوار ہو، امید رکھتا ہو اللہ سے ملاقات کی، اپنے رب سے ملاقات کی، فلیعمل عملا صالحا، تو اسے چاہیے کہ پھر نیک عمل کرے، اچھے کام کرے، رب کی مرضی کے مطابق ہی دنیا کی زندگی بسر کرے. یہ جو امتحانی وقفہ ہے چھوٹا سا، تمہاری حیات، سفر حیات تو بہت طویل ہے، اس کا چھوٹا سا حصہ ہے یہ، اس حصے کو پھر وہ اللہ کی مرضی کے مطابق بسر کرے. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا، اور اپنے رب کی بندگی میں، عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. یہ شرک کی تین بڑی بڑی اقسام جو ہے، موٹی موٹی تقسیم جو بیان کی جاتی ہے، شرک فی الصفات، شرک فی الذات سب سے پہلے، پھر شرک فی الصفات، پھر شرک فی العبادہ، اس سورہ کہف کے اندر ان تینوں ہی کو تفصیلا جو ہے ڈسکس کیا گیا. ابتدائی حصے میں شرک فی الذات کی بحث تھی، درمیان میں شرک فی الصفات، اور آخر میں اب شرک فی العبادہ یا شرک فی الحقوق، یعنی شرک کی ہر قسم سے اجتناب کرو. اس کی بندگی میں شرک کیا ہے؟ سب سے بڑھ کر اطاعت ہوگی اللہ کی. اگر نفس کو معبود بنا لیا تو تم نے اپنے نفس کو اللہ کے برابر بٹھا دیا. اطاعت کس کی کر رہے ہو؟ نفسانی خواہشات کی یا اللہ کی؟ سب سے بڑھ کر محبت ہونی چاہیے اللہ سے. اگر اللہ کے احکامات کو توڑ رہے ہو، اس کا مطلب یہ کہ دنیا کی محبت تم پر غالب ہے، دنیا کے لیے.
اور اللہ کی محبت کمتر ہے، یہ بھی ناکام ہو. عبادت کے اندر یہ دو چیزیں بنیادی بہت اہم، سب سے بڑھ کر محبت ہو اللہ سے اور اطاعت صرف اللہ کی، باقی سب کی اطاعتیں اس کے تابع. استاد بھی اگر حکم دے گا ایسا حکم جو اللہ کے کسی حکم کے خلاف ہے نہیں مانا جائے گا، والدین بھی ایسا حکم دیں گے نہیں مانا جائے گا، پیر بھی ایسا حکم دے گا نہیں مانا جائے گا. یہ ہے توحید فی العبادہ. تو اس انداز سے جو زندگی گزاریں گے وہ ہیں کامیاب. اللہم ربنا جعلنا منہم، پروردگار ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے. اس کے بعد ہے سورہ مریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاف ہا یا عین صاد، یہ پانچ حروف ہیں مقطعات. قرآن مجید میں دو ہی صورتیں ایسی ہیں جن کے آغاز میں پانچ پانچ حروف مقطعات آئے ہیں، سورہ مریم اور پچیسویں پارے میں ہم پڑھیں گے سورہ شورا. ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ، یہ تذکرہ ہے تیرے رب کی رحمت کا اپنے بندے زکریہ پر. یہ اللہ کے نبی ہیں، علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام. حضرت زکریہ جو ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے متصلاً قبل، حضرت مریم کے خالو، اللہ کے نبی تھے اور انہی کا تذکرہ جو ہے اس سے یہ سورت کا آغاز ہو رہا ہے. اذ نادا ربہ نداء خفیہ، جب پکارا انہوں نے اپنے رب کو بڑی خفی آواز سے، ہلکی آواز سے، دھیمی آواز سے. قال رب انی وہن العظم منی، کہا کہ اے میرے رب میری ہڈیاں جو ہیں وہ کھوکھلی ہو گئی ہیں بڑھاپے کی وجہ سے. واشتعل الرأس شیبا، اور میرا سر بڑھاپے سے بھڑک اٹھا ہے. ولم اکن بدعائک رب شقیہ، اور پروردگار تجھ سے دعا مانگ کر میں کبھی محروم نہیں رہا. وانی خفت الموالی من ورائی، اور میں ڈرتا ہوں اپنے جو بھی میرے وارث ہوں گے، میرے بھائی بند میرے بعد، اس بات سے ڈرتا ہوں کہ وہ یہ جو نبوت کا معاملہ ہے اور لوگوں تک اللہ کے پیغام کو پہنچانے کا معاملہ، یہ میرے بعد جاری نہیں رہ سکے گا، اس لیے کہ میرے جو عزیز رشتہ دار ہیں ان میں مجھے کوئی ایسا شخص نظر نہیں آتا اور اولاد ان کے تھی نہیں ابھی تک. وکانت امرأتی عاقرا، اور میری بیوی جو ہے وہ بانج ہے. فہب لی من لدنک ولیا، تو تو مجھے عطا فرما اپنے پاس سے ایک وارث. یرثنی ویرث من آل یعقوب، جو میرا بھی وارث ہو اور آل یعقوب کی روایات کا بھی. آل یعقوب بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کی جو روشن روایات ہیں، وہاں انبیاء کا ایک تسلسل جاری رہا مسلسل، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر ایک تار بندھا ہوا ہے نبیوں کا اور رسولوں کا، یہ روایت کا معاملہ، یہ بھی آگے بڑھے. وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا، اور اے میرے رب اس کو وہ جو مجھے تو اولاد عطا فرمائے گا، جو بیٹا عطا فرمائے گا، اسے پسندیدہ اخلاق والا بنانا کہ سب اس سے راضی رہیں. مَرْضِيًّا، وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا. یا زکریہ اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ اسْمُهُ يَحْيَى، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دعا کی قبولیت کا ذکر ہوا. اے زکریہ، ہم تمہیں خوشخبری سناتے ہیں ایک لڑکے کی جس کا نام ہوگا یحییٰ. گویا نام بھی اللہ نے خود تجویز فرما دیا. لم نجعل له من قبل سمیا، کہ اس سے قبل ہم نے کسی کو اس کا ہم نام یا ہم صفت نہیں بنایا. یہ اپنی جگہ ایک بڑی، ایک منفرد شخصیت ہوگی. قال ربی انا یکون لی غلام، دعا بھی خود کی تھی اور دعا کی قبولیت کا بھی اللہ کی طرف سے بشارت مل گئی، لیکن وہ یقین نہیں آ رہا، بے اختیار پوچھ بیٹھے کہ اے میرے رب کہاں سے ہوگا میرے لیے کوئی لڑکا اور بیٹا. وکانت امرأتی عاقرًا، جبکہ میری بیوی بانج ہے، صدا کی بانج ہے. وقد بلغت من الکبر عتیا، اور میں بڑھاپے کی آخری حد، بڑھاپے کی بے بسی کو پہنچ چکا ہوں. قال کذلک، فرمایا کہ اسی طرح ہوگا. قال ربک ہو علی ہین، تیرے رب نے فرما دیا کہ وہ مجھ پر بہت آسان ہے. وقد خلقتک من قبل، اور میں نے تجھے پیدا کیا تھا اس سے پہلے. ولم تک شیئا، اور تو کچھ بھی نہیں تھا. انسان پیدائش سے پہلے کہاں ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ تو آدم سے وجود بخشنے والا ہے،
تو وہ تو سب کچھ کر سکتا ہے، اس کی قدرت سے کوئی شے بعید نہیں. قال رب اجعل لی آیہ، مزید تسلی کے لیے درخواست کی کہ اے میرے رب میرے لیے کوئی علامت بھی مقرر فرما دیجئے. قال آیتک اللہ تکلم الناس ثلاث لیال سویا، تو فرمایا کہ تیرے لیے نشانی یہ ہے کہ تو کلام نہیں کر سکے گا لوگوں سے تین راتوں تک، سویا تندرست ہونے کے باوجود اب تمہاری زبان جو ہے اس سے تم کام نہیں لے سکو گے. یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ فرمایا اور جو بشارت دی ہے وہ حق. فخرج علی قومہ من المحراب، تو اپنے حجرے سے نکل کر وہ آئے اپنی قوم کے پاس. فاوحا الیہم، اور اشارتاً ان سے کہا اپنی قوم کے لوگوں سے، ان سبحوا بکرۃ وعشیا، کہ تسبیح کرو اپنے رب کی صبح و شام. یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، اے یحییٰ تھام دو اس کتاب کو قوت کے ساتھ. یہ آسمانی ہدایت کا جو سلسلہ چلا آ رہا ہے اسے مضبوطی سے تھامو. وآتیناہ الحکم صبیا، اور ہم نے اسے خاص اپنے پاس سے سوز و گداز اور پاکیزگی عطا کی تھی. وآتیناہ الحکم صبیا، اور ہم نے اس کو بچپن ہی میں حکم یعنی قوت فیصلہ سے نوازا تھا. اور اس میں وہی چھ ہے کہ پھر نبوت بھی ان کو عطا ہوئی بعد میں. وحنانم من لدنا وزکا، اور خاص اپنے پاس سے سود و گزاز اور پاکیزگی بھی عطا فرمائی تھی. وکان تقیا، اور وہ تھا متقین میں سے، پرہیزگاروں میں سے. وبرم بوالدی، اور اپنے والدین کا فرما بردار. ولم یکن جبارا عصیا، اور وہ نہیں تھا سرکش اور نافرمان. وسلام علیہ یوم ولد، اور اس پر سلامتی ہے، سلام ہے اس پر جس دن کی وہ پیدا ہوا. وَيَوْمَ يَمُوت، اور جس دن وہ انتقال کرے گا. وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا، اور جس دن اٹھا کھڑا کیا جائے گا اسے زندہ کر کے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے مدح ہے، تعریف ہے، خراج تحسین. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَم، اور یاد کرو کتاب میں، تذکرہ کرو کتاب میں مریم کا، سلام علیہا. اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیا، جب وہ اپنے لوگوں سے جدا ہو کر شرقی گوشے کے اندر انہوں نے گوشہ نشینی اختیار کر لی. یہ ہم اس سے پہلے سورہ آل عمران میں پڑھ چکے ہیں. حضرت مریم کا معاملہ یہ تھا کہ ان کے والدہ نے منت مانی تھی، میرے جو بھی وطن میں اس وقت ہے ابھی ولادت سے قبل، یہ میں وقف کرتی ہوں ہیکل کے نام، اللہ کے نام، یہ ہیکل کی خدمت کے لیے، بیت المقدس کی خدمت کے لیے. اور وہ ہوئی بیٹی، اور یہ مریم سلام علیہا تھی. تو بہر کیف وہ وقف کی گئیں، اور انہیں زیر کفالت لیا حضرت زکریہ علیہ السلام نے، جو خالو تھے حضرت مریم کی. اب بچپن سے ہی وہ ازر ہیکل کے اندر ہیں، وہاں ان کی تعلیم اور تربیت کا اہتمام ہو رہا ہے اس بچی کی. تو جب بلوغت کی عمر آئی تو پھر وہ شرقی گوشے کے اندر چلی گئیں، اور وہاں انہوں نے حجاب اختیار کیا. چنانچہ اگلے الفاظ یہ ہیں، فاتخذت من دونہم حجابا، انہوں نے اختیار کیا ان سے پرے حجاب، پردے میں، اوٹ میں چلی گئی بلوغت کے بعد. اور یہ وہ شرقی حصہ وہی ہے جو عیسائیوں کے نزدیک پھر متبرک ہے، اور اس کے حوالے سے وہ بیت المقدس کے اسی شرقی حصے کو اپنا قبلہ قرار دے. فارسلنا الیہا روحنا، تو ہم نے بھیجا اس کے پاس اپنی طرف سے ایک روح، ایک فرشتے کو. یہاں پر روح کا لفظ فرشتے کے لیے آ رہا ہے. فتمثل لها بشرا سویا، جو اس کے سامنے ایک مکمل بشر کی صورت میں نمودار ہوا. قالت انی اعوذ بالرحمن منک، کہنے لگی کہ میں تجھ سے رحمان کی پناہ میں آتی ہوں. ان کنت تقیا، اگر تو ہے اللہ سے ڈرنے والا. انہیں فوراً احساس ہوا اور اس سے پناہ جو ہے اللہ کی پناہ طلب کی انہوں نے، کہ یہ شخص جو آیا ہے کسی بدنیتی سے تو نہیں آیا. قال انما انا رسول ربک، اس نے کہا کہ میں تو تیرے رب کی طرف سے بھیجا ہوا ہوں، ایک فرشتہ ہوں. لیہب لکی غلاما زکیا، تاکہ تجھے عطا کروں ایک پاکیزہ بیٹا، اولاد. قالت انا یکون لی غلام، اب بڑی ریزمبلنس ہے حضرت زکریہ کے ساتھ جو معاملہ ہوا اور جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے. انہوں نے بھی کہا کہ کیسے، کیوں کر ہوگا میرے کوئی بیٹا. ولم یمسسنی بشر، اور مجھے کسی بشر نے ہاتھ تک نہیں لگایا.
ولم اکو بغیہ، اور نہ ہی میں اخلاق باختہ عورت ہوں۔ قال کذلک، فرشتے نے کہا کہ اسی طرح ہوگا۔ قال ربک ہو علی ہین، تیرے رب نے کہہ دیا ہے کہ یہ چیز مجھ پر بہت آسان ہے۔ ولنجعلہ آیۃ للناس، اور تاکہ ہم تیرے اس بیٹے کو لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیں، بغیر باپ کے بیٹا پیدا ہوا، یہ لوگوں کے لیے ایک نشانی بنے گا۔ ورحمتا منا، اور ہماری طرف سے ایک رحمت ہوگا۔ وکان امرا مقضیا، اور یہ کام وہ ہے، یہ معاملہ وہ ہے کہ جو طے شدہ ہے، اللہ کے ہاں سے یہ فیصلہ ہو چکا۔ فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، اب انہوں نے وہ بوجھ اٹھا لیا، حمل جو ہے ان پر، پریگننٹ ہو گئی اور پھر یکسو ہو گئی ان کو لے کر، اس مکانا قصیا، اس حمل کے ساتھ اب وہ منتقل ہو گئی ایک دور کی جگہ میں۔ اور روایات کے مطابق یہ بیت المقدس سے 8 میل کے فاصلے پر بیت اللحم ہے، آج کل بھی اس کا ذکر کہیں نہ کہیں آپ کو ملے گا۔ یہ مقام ہے جہاں پر وہ شفٹ ہو گئی تھی، اس لیے کہ اب انہیں پریشانی ہوئی کہ یہ مسئلہ ہے اور لوگوں میں بات پھیلے گی اور کس کس قسم کے جو ہیں الزامات لگیں گے۔ فاجا اہل مخاض و علاجز نخلا، تو لے آیا ان کو درد زہ، برتھ پین جو ہوتے ہیں، اور وہ کھجور کے ایک تنے کے پاس، اس وقت کی کیفیت میں کوئی سہارا چاہیے تھا۔ قالت یا ویلت یا لیتنی متو قبل ہذا، اس وقت ان کی زبان پر یہ الفاظ آئے کہ کاش کہ میں اس سے پہلے ہی مر چکی ہوتی۔ وکنت نسیا منسیا، اور لوگ بھی مجھے فراموش کر چکے ہوتے، میں نسیا منسیا ہو چکی ہوں۔ فنادہا من تحتہا، بس آواز دی اسے ایک فرشتے نے نیچے کی جانب سے، کھجور کے نیچے، اللہ تحزنی، غم نہ کھاؤ، پریشان مت ہو، قد جعل ربک تحتک سریا، اس وقت تو وہ اس درد اور تکلیف کی شدت کی وجہ سے بھی ان کے اوپر یہ الفاظ تھے ان کے، تو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ قد جعل ربک تحتک سریا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے قدموں کے نیچے سے جاری کر دیا ہے ایک چشمہ۔ وہزی الیک بجذع النخلۃ، اور ہلاؤ ذرا اپنی طرف کھجور کے اس تنے کو، تساقط علیک رطبا جنیا، تو گریں گی اس سے تم پر تر و تازہ کھجوریں۔ فکلی واشربی وقری عینا، تو کھاؤ اور پیو، اللہ نے دونوں چیزیں فراہم کر دی اس وقت جو تمہاری ضرورت تھی۔ وقری عینا، اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا رکھو، یعنی اب جو اللہ نے تمہیں ایک معصوم بچہ عطا کیا ہے، اس کو دیکھ کر آنکھیں ٹھنڈی رکھو۔ فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا، اور پھر تم اگر کسی انسان کو، کسی شخص کو دیکھو، فَقُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا، تو کہہ دینا کہ میں نے رحمان کے لیے روزے کی منت مان رکھی ہے۔ اور اس قسم کے روزے میں ان کے ہاں بولنے کی بھی اجازت نہیں ہوتی تھی، لہذا میں تو کلام نہیں کروں گی، اشارے سے بتا دینا۔ فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا، تو آج میں کسی سے کلام نہیں کروں گی، کسی بھی انسان سے۔ فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُ، تو وہ لائیں اپنے قوم کے پاس اس بچے کو اٹھائے ہوئے گود میں۔ قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا، وہ کہنے لگے کہ اے مریم، تو نے یہ کیا غضب کیا، تو نے تو بڑی عجیب حرکت کر ڈالی۔ یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن، ان کے بھائی کا نام ہارون تھا۔ مَا كَانَ أَخُوكِ أَبُوكِ امْرَأَ سَوْءٍ، تمہارا باپ تو کوئی برا آدمی نہیں تھا۔ وما كانت امك بغيا، اور تمہاری ماں بھی کوئی اخلاق باختہ عورت نہیں تھی۔ فاشارت الیہ، تو انہوں نے اشارہ کیا حضرت مریم نے بچے کی طرف۔ قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا، وہ کہنے لگے کہ کیسے ہم بات کریں اس سے کہ جو ابھی گود کا بچہ ہے، یہ انفینٹ جو ہے، اس سے ہم بات کریں۔ قال انی عبد اللہ، وہ بچہ پکار اٹھا، میں ہوں اللہ کا بندہ، آتانی الکتاب، مجھے اللہ نے کتاب عطا فرمائی ہے، وجعلنی نبیا، اور مجھے نبی بنایا ہے، وجعلنی مبارکا اینما کنت، اور مجھے اپنی ماں، مجھے بنایا ہے بابرکت جہاں کہیں بھی میں ہوں، واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ، اور مجھے تاکید کی ہے نماز اور زکوٰۃ کی، ما دمت حیا، جب تک کہ میں زندہ رہوں، وبرم بوالدتی، اور مجھے ماں کا فرما بردار بنایا ہے۔ یہاں پر صرف والدہ کا ذکر ہے، اس لیے کہ والد تو تھے نہیں،
مجھے ماں کا فرما بردار بنایا ہے، ولم یجعلنی جبار شقیہ، اور مجھے سرکش اور بدبخت نہیں بنایا۔ والسلام علی یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا، اور سلام ہے مجھ پر جس دن کہ میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں گا اور جس دن اٹھا کھڑا کیا جاؤں گا زندہ کر کے۔ ذالک عیسی ابن مریم، یہ ہیں عیسیٰ ابن مریم۔ قول الحق الذی فیہ یمترون، یہ اصل حقیقت ہے، حق بات یہ ہے جس میں کہ تم جھگڑتے تھے، حضرت عیسیٰ کے حوالے سے کہ ان کی پیدائش کیسے ہوئی، بن باپ کے ہوئی، کیا ہوئی، یہ جو ایک تنازع کھڑا ہوا تھا، اس کی اصل حقیقت یہ ہے۔ ما کان للہ ان یتخذ من ولد سبحانہ، اللہ کے شایان شان نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا بیٹا یا بیٹی بنائے، اولاد رکھے۔ سبحانہ، وہ پاک ہے، اس سے اذا قضا امرن، اور جب وہ ٹھان لیتا ہے کسی کام کو، کسی فیصلہ کرتا ہے کسی معاملے کا، فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُون، تو بس وہ تو یہی کہتا ہے کہ ہو جا، اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کے کلمہ کن کی بدولت عالم اسباب سے ہٹ کر بھی معاملات ہو جاتے ہیں، اور وہ اس میں اصل میں اللہ کا کلمہ کن جو ہے وہی فیصلہ کن ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ، اور یقیناً اللہ ہی ہے، میرا رب بھی وہ ہے اور تمہارا رب بھی وہ ہے، بس اسی کی بندگی کرو۔ هذا صراط مستقيم، یہی ہے سیدھا راستہ۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر۔